अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 9 मई है और आज दिन है पीर का। इस वीडियो के अंदर कुछ बड़ी खबरें आपके सामने रखनी है कि किस तरह शहबाज शरीफ ने आते ही अपने पुराने कारनामे शुरू कर दिए हैं और वो लोग जो शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ हैं उनको टकाने लगाना शुरू कर दिया है। किस तरह से इस वक्त मुल्क का जानबूझकर बेड़ा गर्क किया जा रहा है, किस तरह से इमरान खान की बड़ी विकेट गिरी है। लेकिन सबसे पहले हमने बात करनी है उस मसले की जो डायरेक्टली तमाम पाकिस्तानियों को इफ़ेक्ट कर रहा है, मुझे और आपको सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रहा है। मुल्क के अंदर महंगाई का तूफान है। आटा नहीं मिल रहा, घी महंगा हो चुका है, चीनी नहीं मिल रही, महंगी हो चुकी है, चावल महंगे हो चुके हैं। इन सारी चीज़ों को छोड़ दें। आज जो पाकिस्तान के साथ हो गया है, 75 साल तकरीबन हो गए हैं पाकिस्तान को बने हुए, लेकिन आज सारे रिकॉर्ड टूट गए हैं। आज इस इंपोर्टेड हुकूमत ने बेड़ा गर्क कर दिया है। डॉलर जनाब 191 रुपये से तजावज़ कर चुका है। स्टॉक मार्केट का तो आज भट्ठा ही बैठ गया है। 1600 पॉइंट्स अभी तक गिर चुकी है और चांसेस ये हैं कि और भी ज़्यादा स्टॉक मार्केट गिरेगी। यानी इस मुल्क के अंदर कारोबार तबाह हो गया है। डॉलर की कीमत आसमान पर पहुंच चुकी है। मैं और आप महंगाई से जलील हो चुकी हैं। मैं और आप ही जलील होती हैं। इस मुल्क के अंदर बाकी अशराफिया को कोई मसला नहीं। मैं आपको बताता हूं क्यों मसला नहीं। जब कोई भी फौजी जर्नैल होता है, पुलिस का बड़ा अफसर होता है, जज होता है, सियासतदान होता है, उसका A to Z खर्चा सरकार का होता है। यानी मैं और आप, हम जो भूखे नंगे हैं ना, हमने वो खर्चा उन अफसरों का बर्दाश्त करना होता है। उनकी गाड़ियों के अंदर AC, उनके बच्चों की अच्छी से अच्छी तालीम के खर्चे, बच्चों की अलग से गाड़ियाँ, उनके जनाब तमाम हॉस्पिटल के खर्चे, उनके तमाम एयर टिकट्स, उनकी तमाम खाने पीने का सामान, उनकी सिक्योरिटी, उनका प्रोटोकॉल, ये सारी चीज़ें एक साइड पे, उनकी भारी भारी तनख्वाहें, वो सब मैं और आपने करनी होती है। और उन्होंने बदले में क्या करना होता है? उन्होंने बदले में हमारे लिए पॉलिसीज़ बनानी होती हैं, हमें इंसाफ देना होता है। लिहाजा जो लोग खर्चा बर्दाश्त कर रहे हैं, जो इन्वेस्टर हैं, जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, उनका क्या हाल है? वो मर रहे हैं, वो जलील हो रहे हैं। उन्हें ना चीनी मिल रही है, ना आटा मिल रहा है, और डॉलर जो है वो 191 रुपये से जायद हो चुका है। और जिन लोगों ने पॉलिसीज़ बनानी है उन पर क्या फ़र्क पड़े? उनके लिए हर चीज़ हाजिर है, हर तरह का सामान हाजिर है उनके लिए। नौकर चाकर, गाड़ियाँ, सिक्योरिटी, पैसा धेला, हर चीज़ है। उनको कैसे दर्द होगा कि इस वक्त गर्मी के अंदर मैं क्या महसूस कर रहा हूं, आप क्या महसूस कर रहे हैं? उनको क्या दर्द होगा कि हमारे घर में आटा नहीं है, या हमारे घरों में चीनी नहीं है, या 200 रुपये किलो प्याज हो गया है? उनको क्या फ़र्क पड़ेगा? उनको क्या फ़र्क पड़ेगा कि मुर्गी जो है आम जो गरीब लोग खा लेते हैं, कभी 650 से तजावुज़ कर चुकी है। उनको कोई जनाब फ़र्क नहीं पड़ने वाला। मसला ये है, फ़र्क पड़ता है मुझे और आपको, और जब हमें फ़र्क पड़ता है तो फिर हम चीखते हैं, चलाते हैं, बोलते हैं, आवाज़ उठाते हैं। अब इनको मसला ये है कि हम वो चीखें भी ना, बोलें भी ना। अगर बोलेंगे तो गिरफ्तार हो जाएंगे, अगर बोलेंगे तो गुस्ताखी हो जाएगी। अब मुझे ये बताइए, आप लोग बताइए कि ये जो डॉलर इस वक्त 191 रुपये से ज़ायद चढ़ चुका है, इसका मैंने किससे पूछना है? इसका सवाल किससे पूछा जाए बतौर सहाफ़ी? DG ISPR से, शहबाज शरीफ से, मिफ्ता इस्माइल से, सुप्रीम कोर्ट के जज से? किससे सवाल पूछा जाए? यानी हम तो सवाल भी नहीं पूछ सकते, बोलेंगे तभी गुस्ताखी हो जाएगी। लेकिन हमारा सिर्फ ये हाल है कि हमने तड़पना है, हमने सिर्फ इस मुल्क के अंदर तड़पना है, हमने इस मुल्क की अशराफिया को पालना है। खुद हम मर रहे हैं और अशराफिया को हम पाल रहे हैं, और हमारा कसूर ये है कि हम फिर बोलते हैं। ज़ाहिर है जब जोर पड़ता है, जब हम दबते हैं, जब हम पे इस तरह के एटम बम गिरते हैं, जब हमारा खून चूसा जाता है, तो हम फिर बोलते हैं तो फिर गुस्ताखी हो जाती है, फिर कहा जाता है कि ऐसे ना करें। तो ये इस वक्त जनाब मुल्क के अंदर इस तरह का हाल हो रहा है कि ये इंपोर्टेड हुकूमत आई थी रिलीफ देने के लिए, और इन्होंने अवाम की चीखें निकलवा दी हैं। आज मुल्क के अंदर जनाब एक बड़े अफसर की, FIA के अफसर हैं, डायरेक्टर है साबिक
تھے بلکہ مرحوم ڈاکٹر رضوان کا انتقال ہوا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ ان کو دل کا اٹیک ہوا ہے، لیکن اس وقت سوشل میڈیا پر اور خاص طور پہ پی ٹی آئی کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ قتل ہوا ہے۔ ارشد شریف نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور ARY کی خبریں ساتھ انہوں نے شیئر کی ہیں کہ ڈاکٹر رضوان کو دل کا دورہ پڑا ہے، جہاں وہ جانبر نہیں ہو سکے اور وہ خالق حقیقی سے جا ملے ہیں۔ ارشد شریف یہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف اور ان کا خاندان پہلے بھی ایسے ہی کرتا ہوا آیا ہے، کیونکہ ڈاکٹر رضوان نے ان کے خلاف اچھے خاصے کیسز بنائے تھے اور ثبوت ایسے اکٹھے کر لیے تھے جن کو جھٹلایا نہیں جا سکتا تھا۔ اور ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ پہلے تو انہیں نوکری سے نکالا گیا، ان کا تبادلہ کیا گیا، ان کو غائب کیا گیا، اور اب یہ خبر آ گئی ہے تو اب دال کے اندر کچھ کالا ضرور ہے۔ شہباز گل اس سے بھی آگے بڑھ جاتے ہیں۔ شہباز گل کہتے ہیں کہ اگر میں بھی مارا جاتا، میں تو بچ گیا نا، معجزہ ہو گیا کار ایکسیڈنٹ کے اندر، میری بھی خبر یہی چلتی کہ شہباز گل کار حادثے میں جانبر نہ ہو سکے۔ اسی طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی بھی اب خبر چلا دی گئی ہے کہ ہارٹ اٹیک ہوا ہے۔ وہ کہتے ہیں کارروائی ایسی ڈالی جاتی ہے تاکہ وہ حادثہ لگے۔ ان کا یہ پرانا وتیرہ ہے، یہ ایسے کارروائی ڈالتے ہیں کہ لگے کہ حادثہ ہوا ہے، نیچرل ڈیتھ ہوئی ہے یا حادثہ ہو گیا ہے، کسی نے قتل نہیں کیا۔ تو بہرحال اس وقت ڈاکٹر رضوان کے یہ جو اٹیک ہوا ہے، جو وہ انتقال کر گئے ہیں، شہباز گل، باقی اینکرز اور سوشل میڈیا پہ یہی چل رہا ہے کہ مسلم لیگ نواز کا یہ پرانا وتیرہ ہے۔ شہباز شریف پر ڈائریکٹ الزامات لگ رہے ہیں کہ شہباز شریف نے ہی رستے سے ہٹایا ہے، کیونکہ شہباز شریف پہلے بھی بے پناہ لوگوں کو قتل کروا چکے ہیں، اور اس طرح سے رانا ثناء اللہ بھی کئی لوگوں کو، درجنوں لوگوں کو قتل کروا چکے ہیں۔ اچھا جی، جب میں نے آپ کو بتا دیا کہ ملک کے اندر کتنی مہنگائی ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ کتنا ڈالر پاکستان کی تاریخ میں بلند ترین سطح پہ، کاروبار تباہ ہو گیا، سٹاک ایکسچینج 1600 پوائنٹ سے زیادہ بیٹھ گئی ہے، ایسے میں شہباز شریف کیا کر رہے ہیں اور صحافیوں کو کس طرح سے خوش کیا جا رہا ہے تاکہ وہ کسی غریب عوام کا مقدمہ نہ لڑ سکیں، روٹیاں پھاڑیں اور نعرے لگائیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے آج لاہور میں اینکر اور سینئر صحافیوں سے ملاقات کی، اور جہاں پہ سازشی بیانیے پر گفتگو ہوئی، ساتھ ہی کہا گیا کہ گوشت پلاؤ، حلیم، مٹن قورمہ اور آئس کریم کے ساتھ صحافیوں کی تواضع کی گئی۔ تو یہ اس ملک کے اندر جناب چل رہا ہے کہ لوگ بیچارے بلک رہے ہیں، بھوک سے مر رہے ہیں، بجلی مل نہیں رہی، گرمی اتنی زیادہ پڑ رہی ہے، اور مہنگائی کے مارے لوگ جو بیچارے مزدوریاں کرتے ہیں مرتے ہیں، ذلیل ہوتے ہیں، اور یہاں پہ سرکاری خرچے پہ صحافیوں کو طرح طرح کی ڈشز کھلائی جا رہی ہیں۔ عمران خان جس نہج پر جا رہے ہیں وہ ملک کو پھر دولخت کرنے کی سازش لگتی ہے۔ زرداری یہ کہتے ہیں کہ ملک ٹوٹ جائے گا، عمران خان ملک توڑنے کی طرف جا رہے ہیں۔ کیسے ملک ٹوٹے گا؟ مطلب عجیب، کیا آپ سندھو دیش کا نعرہ لگائیں گے؟ یہ تو نعرے آپ لگاتے ہوئے آئے ہیں، پاکستان کھپے کے نعرے تو آپ لگاتے ہوئے آئے ہیں، سندھو دیش کے نعرے تو آپ لگاتے ہوئے آئے ہیں۔ عمران خان کہ ملک توڑ دے گا، کیسے توڑ دے گا؟ یا ٹوٹ کیسے سکتا ہے اس طرح ملک کا تو آپ نے بیڑا گرک کر دیا ہے۔ اب آپ ایک نیا شوشہ چھوڑ رہے ہیں کہ ملک ٹوٹ جائے گا عمران خان جس نہج پہ لے کر جا رہے ہیں، یعنی اگر آپ کے خلاف، بدماشہ کے خلاف کوئی بولتا ہے تو وہ ملک توڑنے کی سازش ہو رہی ہے۔ اچھا جی، خان کے ساتھ سب سے بڑا جو دھوکہ کیا گیا ہے، سب سے بڑا جو آج خان کو جھٹکا لگا ہے، چودھری سرور کا دوبارہ نون لیگ میں شمولیت کا فیصلہ، معاملات طے پا گئے۔ چودھری سرور نون لیگ کی ٹکٹ پر قومی اسمبلی کا انتخاب بھی لڑیں گے۔ اس کے علاوہ عمران خان اور شیخ رشید کا نام اس CL میں ڈالا جائے، پنجاب اسمبلی میں قرارداد۔ ہنا پرویز بٹ کی جانب سے عمران خان اور شیخ رشید کے خلاف قرارداد جمع کروائی گئی ہے کہ ان کا نام اس CL میں ڈالا جائے۔ جہاں تک میں جانتا ہوں قریب خان صاحب نے یا شیخ رشید نے کوئی بھی غیر ملکی دورہ نہیں کرنا، اور وہ پہلے سے کہہ چکے ہیں کہ میں نے تو ملک چھوڑنا نہیں ہے، میرا نام آپ اس CL میں ڈالیں۔ خیر، یہ بڑی وکٹ گری ہے، نون لیگ سے یہ آئے تھے چودھری سرور صاحب، PTI میں ان کو گورنر بنایا گیا تھا، اور اب دوبارہ وہ نون لیگ میں جانے جا رہے ہیں، اور شادرہ لاہور کا علاقہ ہے، وہاں سے وہ ممبر قومی اسمبلی کی انہیں ٹکٹ دی جائے گی نون لیگ کی جانب سے، اور وہ الیکشن لڑیں گے۔ یعنی یہ ہے نظریات، یہ ہے تبدیلی، یہ ہے اس ملک کے اندر سیاستدانوں کا حال کہ جدھر ہواؤں کا رخ دیکھا ادھر ہو گئے، ایک طرف سے عہدے لیے، عیاشیاں کی، اور اس کے بعد گالیاں دینا شروع کر دی، اور پھر دوسری پارٹی میں آ گیا۔ تو یہ چودھری سرور کا نظریہ تھا، یہ چودھری سرور کی خان صاحب کے ساتھ وفات تھی۔ پاکستان زندہ باد۔